अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के एक फ़ोन कॉल ने सारे की सारी जो हुकूमती जो सफ़े हैं उसके अंदर हलचल मचा दी है। और फिर उस एक टेलीफोन कॉल के बाद फेडरल गवर्नमेंट ना सिर्फ मुतहरक हो गई है बल्कि उसने पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ हर्जा सराई की सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने का ना सिर्फ सख्त नोटिस ले लिया है बल्कि एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम भी तश्कील दे दी है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने अपने टेलीफोन कॉल में सोशल मीडिया पर पाकिस्तान फ़ौज के ख़िलाफ़ ये जो मुहिम जारी है इसके ऊपर शदीद गम व गुस्से का इजहार किया था। और उनका ये कहना था कि किसी को भी पाक फ़ौज के अजीम सपूतों की कुर्बानियों का मजाक उड़ाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उनका ये भी कहना था कि ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो सोशल मीडिया पर इस तरह की मज़मूम मुहिम चलाने वालों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करे। और आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तरफ से की जाने वाली इस फ़ोन कॉल के बाद हमने देखा कि इदारे हरकत में भी आए और उन्होंने एक इन्वेस्टिगेशन टीम, एक जॉइंट इंक्वायरी कमेटी कायम कर दी जिसके अंदर तमाम वफाकी इदारे और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ शामिल हैं, जिसमें IB का नुमाइंदा भी शामिल है, जिसमें ISI का नुमाइंदा भी शामिल है, जिसमें FIA साइबर क्राइम विंग्स के नुमाइंदे भी शामिल हैं। और ये 5 रुकनी जो टीम है अब वो इस सारे मामले की तहकीकात करेगी और इस सोशल मीडिया पर फ़ौज के अजीम सपूतों की कुर्बानियों का मजाक उड़ाने वाले तमाम अफराद को ना सिर्फ काफिर किरदार तक पहुँचाया जाएगा बल्कि अब इनके ख़िलाफ़ सख्त कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। अब सवाल अब यकीनी तौर पर आप ये जानना चाहेंगे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने ये जो फ़ोन कॉल की है ये किसको फ़ोन कॉल की है और हुकूमत की तरफ से उठाए जाने वाले इन इक़दामात का अब क्या नतीजा निकलेगा, क्योंकि ये वाली जो सूरत हाल है ये यकीनी तौर पर इस अमर की तरफ इशारा कर रही है कि जनाब इस वक्त जो फ़ौज है उसके अंदर सख्त गम व गुस्सा पाया जाता है और वो इन तमाम अफराद को कैफरे किरदार तक पहुँचाने के लिए बहुत ही ज़्यादा संजीदा है। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूँगा, लेकिन इससे पहले एक और ख़बर है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इमरान खान साहब ने 13 अगस्त को एक जलसे का ऐलान कर रखा है और उस एक और सियासी पार्टी ने भी 13 अगस्त को ही इस्लामाबाद के अंदर अपने जलसे की अनाउंसमेंट कर दी है और फैज़ाबाद पर अपने जो कारकुनान हैं उनको जमा करने की कॉल भी दे दी है। अब एक ही वक्त में एक ही जगह के ऊपर अगर 2 पॉलिटिकल पार्टीज़ और उनके चार्ज क्राउड वहाँ पर जमा होगा तो फिर यकीनी तौर पर इस बात के इम्कानात पाए जाते हैं कि जनाब इस ये सूरत हाल कोई नाखुशगवार वाक़े को जन्म दे सकती है, क्योंकि जब दोनों तरफ के लोग मौजूद होंगे, वहाँ पर कारकुनान मौजूद होंगे तो किसी भी नाखुशगवार वाक़े को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ये वो दूसरी जमात है जिसने इस बात का ऐलान किया है कि जनाब हम भी 13 अगस्त को जमा होंगे फैज़ाबाद पर और वहाँ पर हम एक एहतजाजी धरना देंगे और उन्होंने अपने तमाम कारकुनान को 13 अगस्त को फैज़ाबाद पहुँचने की कॉल दे दी है। TLP के जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं मोहम्मद अमजद रिजवी साहब, उनका ये कहना है कि हमने 1 महीना पहले परेड ग्राउंड पर जलसे की जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया है उससे इजाज़त मांगी थी, लेकिन 1 महीना गुजरने के बावजूद हमें वहाँ पर जलसे की इजाज़त नहीं दी गई। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने दरख्वास्त ही दी है तो फौरी तौर पर उनकी दरख्वास्त को कबूल भी कर लिया गया है और उनको परेड ग्राउंड के ऊपर जलसे की इजाज़त दे दी है। तो फिर उनका ये सवाल पूछना बनता था कि जनाब हमने 1 महीना पहले की दरख्वास्त दी है, उस दरख्वास्त पर कोई फ़ैसला नहीं किया गया, तो क्या हम भारत से आए हैं? क्या हम एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं हैं? क्या हमारे कोई जमहूरी और सियासी हकूक़ नहीं हैं? क्या हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड जमात नहीं हैं? और अगर हम पुरअमन अपनी जमहूरी जद्दोजहद करना चाहते हैं तो फिर हमारे रास्ते में रुकावट क्यों पैदा की जा रही है? और फिर इस सारे अमल पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए पाकिस्तान ये जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, इसने अपने कारकुनों को उन्होंने कहा जनाब अब कोई इजाज़त दे या ना दे, हम 13 अगस्त को फैज़ाबाद के ऊपर जमा होंगे और फैज़ाबाद के मुकाम पर ना सिर्फ हम जमा होंगे बल्कि वहाँ पर हम अपने कायद साद रिजवी साहब का भरपूर इस्तकबाल भी करेंगे और फिर उनका खिताब भी सुनेंगे और उनकी तरफ से जो सियासी लाएअमल है उसका भी जो ऐलान मुतवक्के है वो भी उस पर देखा जाएगा। अब ये वाला जो एक नया ऐलान सामने आया है और TLP की तरफ से अगर ये ऐलान सामने आया है तो फिर इसको यकीनी तौर पर संजीदगी के साथ ही लेना चाहिए, क्योंकि TLP के कारकुनान तो फिर अगर निकल आएंगे तो फिर उनको कोई रोकने वाला नहीं होगा
ہوگا, انہوں نے ہر حال میں وہاں پہ پہنچ جانا ہے, بے شک 100 بندہ پہنچے لیکن اس نے پہنچ جانا ہے. پھر ان کو ڈنڈے, آنسو گیس, گولی شولی, ان کو کسی نے نہیں روکنا, انہوں نے وہاں پہ پہنچ جانا ہے, کیونکہ وہ اپنی جماعت کے ساتھ اور اپنی لیڈرشپ کے ساتھ بہت ہی زیادہ کمیٹڈ لوگ ہیں, کیونکہ ان کا نظریہ بالکل ایک مختلف نظریہ ہے جس کے اوپر وہ چلتے بھی ہیں, جس پر وہ کاربند بھی رہتے ہیں. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف ہے. پاکستان تحریک انصاف نے پریڈ گراؤنڈ کے اوپر جلسے کا اعلان کیا, لیکن ساتھ ہی انہوں نے اس بات کا بھی اعلان کیا کہ ہم نے راولپنڈی کے اندر بھی ایک اور جگہ کا انتخاب کر رکھا ہے. اگر ہمیں کسی جگہ پر مشکل پیش آئی تو ہم اپنے جلسے کا مقام راولپنڈی میں شفٹ کر لیں گے اسلام آباد کی جگہ. اب اگر ان حالات میں فیڈرل گورنمنٹ کو چاہیے یقینی طور پر کہ وہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کو اوائڈ کرنے کے لیے اگر ان کو رابطہ کرنا پڑتا ہے دونوں جماعتوں سے تو ان کو رابطہ کریں اور کوئی درمیانی راستہ نکالیں. اگر ٹی ایل پی یہ کہتی ہے کہ ہم پریڈ گراؤنڈ پر جلسہ کریں گے اور پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کی جماعت اس بات کو تسلیم کر لیتی ہے کہ جناب ان کی درخواست پہلے آئی ہوئی ہے, ان کا فرسٹ رائٹ بنتا ہے, جو اصولی طور پر بنتا ہے, اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے اپنی اس پریس ریلیز کے ساتھ وہ جو درخواست انہوں نے جمع کرائی تھی وہ بھی جاری کی ہے میڈیا کو. تو اس صورت میں تو فرسٹ رائٹ تو دیکھا جائے تو ٹی ایل پی کا بنتا ہے کہ وہ پریڈ گراؤنڈ پر جلسہ کرے. اور اگر پاکستان تحریک انصاف نے راولپنڈی کے اندر راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کو اپنی جلسہ گاہ کے لیے منتخب کیا ہے تو پھر اگر وہ وہاں پر شفٹ ہو جائیں اور یہ دونوں الگ الگ مقامات پر جلسے کر لیں تو شاید ایسی صورتحال میں یہ جو ایک ٹینس ماحول بن رہا ہے پولیٹیکل, اس کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر یقینی طور پر جو امن و امان کی صورتحال ہے جس کا اس وقت ملک کسی بھی صورت متحمل نہیں ہو سکتا, یہ کسی بھی صورت متحمل نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایک نیا دھرنا آ جائے, کوئی جلسہ جو ہے وہ اس نہج پر چلا جائے جہاں پر ڈانگ سوٹے چل جائیں. اس وقت یہ حالات نہیں ہیں, کیونکہ اس وقت اکانومی کی ریوائول سب سے بڑا ایشو ہے اور یہ جو اکنامک ریوائول ہے اس پر توجہ دینا بھی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. لہٰذا یہ جو دونوں جماعتیں ہیں اگر یہ مل بیٹھ کر کوئی درمیانی راستہ نکالیں اور حکومت اس میں ان کی مدد کرے تو میرا خیال ہے کہ یہ زیادہ بہتر صورتحال ہو سکتی ہے. دوسری جانب فیڈرل جو انٹیریئر منسٹر ہیں رانا ثناء اللہ صاحب, ان کی طرف سے بھی ایک فیصلہ آباد کے اندر میڈیا ٹاک ہوئی ہے جس کے اندر ان کا یہ کہنا ہے کہ 13 اگست کو قانون توڑا تو 25 مئی سے بھی زیادہ برا حشر کیا جائے گا. یعنی انہوں نے بٹوین دی لائنز عمران خان صاحب کو یہ بات کنوے کی ہے کہ جناب قانون نہیں توڑنا, جو چیزیں آپ نے طے کی ہوئی ہیں اس کے مطابق کام ہوگا تو ٹھیک ہے. پھر انہوں نے اس بات کا بھی اشارہ دیا کہ جناب ہمارے پاس راولپنڈی کے اندر بھی جگہ موجود ہے, اگر اسلام آباد میں کرنا ہے, دونوں جماعتوں نے کرنا ہے تو وہ دو مقامات اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک فیصلے کے تحت ان کو مختص کر دیا ہے. ایک H9 پارک ہے, دوسرا پریڈ گراؤنڈ ہے جہاں پر آپ جا کر جلسہ بھی کر سکتے ہیں, وہاں پر احتجاج بھی کر سکتے ہیں, وہاں پہ اگر آپ نے سٹ ان کرنا ہے تو وہ بھی کر سکتے ہیں. دونوں جماعتیں اگر اس بات پر متفق ہیں کہ ایک پریڈ گراؤنڈ میں آ جائے اور ایک H9 پارک میں آ جائے تب بھی انہوں نے کہا جی ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم ان کو نہ صرف بھرپور سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے بلکہ ان کا جو احتجاج ہے اس کے راستے میں بھی کسی قسم کی رکاوٹ پیدا نہیں کریں گے. البتہ وہ جو ڈیولپمنٹ جس کا میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا تھا اس کے حوالے سے بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے اپنی اس میڈیا ٹاک کے اندر ذکر کیا. ان کا یہ کہنا ہے کہ فوج کے خلاف منفی مہم چلائی جس سے عمران خان نیازی اور ان کی پارٹی کی ملک دشمنی سامنے آتی ہے. اور پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ اپارٹ فرام پولیٹیکل رول آف دی ملٹری اسٹیبلشمنٹ پاکستان کا ہر شہری اپنی فوج کے ساتھ محبت رکھتا ہے, ان کی قربانیوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور کسی کو بھی اس بات کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کر قوم کو تقسیم کرنے کا ایک تاثر دے. اب بنیادی طور پر ایشو یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے یہ جو رد عمل آیا یہ کچھ تاخیر سے آیا اور اس کے بعد سوشل میڈیا پر ایک مہم شروع ہو گئی. اس صورتحال میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو نہ صرف خود متحرک ہونا پڑا بلکہ انہوں نے چند جرنلسٹوں کے ساتھ ٹیلی فونک کانورسیشن بھی کی اور اس بات کا انکشاف عادل عباسی صاحب ہیں ARY کے اینکر, انہوں نے اپنی ٹاک شو کے دوران کیا. ان کا یہ ماننا تھا کہ مجھے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے خود کال کی, ٹیلی فون کال کی اور اس کے اندر انہوں نے مجھے بتایا کہ جناب جو فوج ہے وہ بطور ادارہ اس قسم کی مہم کا سخت اس پر جو ہے وہ غم و غصے کا اظہار کر رہا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس قسم کی سوشل میڈیا پر جو مہم چلائی گئی ہے وہ مہم پاک فوج کی قربانیوں کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے. لہٰذا یہ جو حکومت ہے اس کو اس ساری صورتحال کا سخت نوٹس بھی لینا چاہیے اور ان تمام افراد کو
कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए ताकि फ़ौज के अंदर जो एक गमो गुस्सा इस वक्त डेवलप हो रहा है वो उसका तदारुक किया जा सके और ये तासुर दिया जा सके कि नहीं जनाब, पूरा मुल्क इस वक्त इन कुर्बानियों के साथ अपने जो फ़ौज है उसके शाना बशाना खड़ा है और वो उनको इस मुसीबत और दुख की घड़ी में अकेला नहीं छोड़ा। आदिल गिलानी साहब आदिल अब्बासी साहब की इस कॉन्वर्सेशन के बाद यकीनी तौर पर, क्योंकि पहले भी इस बात का इज़हार किया था DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने भी आके इस बात का इज़हार किया था कि जनाब ये वाली सूरत हाल किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है। सोशल मीडिया है, यहाँ पर हर एक बंदे को बात करने की आज़ादी है, लेकिन ये जो बात है ये अगर किसी पैराए में हो, अगर तनकीद है तो वो किसी दुरुस्त सिमत में हो, किसी पॉलिसी के बारे में हो, तो इस पर कोई ना एतराज़ कर सकता है ना ही एतराज़ करने की गुंजाइश बनती है। लेकिन ये तनकीद अगर अपने दायरे से क्रॉस कर जाए और वो मजाक उड़ाने की तरफ चला जाए तो फिर इस तनकीद का रास्ता भी रोका जाना चाहिए और कार्रवाई भी की जानी चाहिए। और इसी तनाजुर के अंदर फिर उन्होंने जब उनसे सवाल पूछा गया था कि सदर आरिफ अलवी साहब के हवाले से कि जनाब उनको ये पैगाम दिया गया था कि आप जनाजे में शिरकत ना करें, तो उसके ऊपर DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब का ये कहना था कि मैं इस सवाल का जवाब नहीं दूंगा। फिर उसके बाद एक नई कैंपेन शुरू हो गई, फिर वो सुप्रीम कमांडर के वाले मामले को लेकर ट्वीट्स के सिलसिले का आगाज़ हुआ। PTI की टॉप लीडरशिप ने भी उस मामले के अंदर इंटरवीन किया। डॉक्टर शीरी मज़ारी ने भी ट्वीट किया जिसके अंदर उनका ये कहना था कि जनाब ये सुप्रीम कमांडर की जो ज़िम्मेदारी है वो आइन के तहत अब उस इदारे के पास भी है कि वो उनकी भी इज़्ज़त व तकरीम का बंदोबस्त करे। लेकिन वहाँ से ही अगर इस तरह की आवाज़ आएगी नो कमेंट्स की, तो फिर इस बात का तासुर मिलेगा कि नहीं जनाब ये लोग ज़रा दूसरे तरीके से सोच रहे हैं। अब ये जो एक नोटिफिकेशन है जो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस नोटिफिकेशन के तहत 5-6 रुकनी एक कमेटी बनाई गई है जिसमें जो मिस्टर मोहम्मद जाफ़र साहब हैं FIA से, डॉक्टर वकारुद्दीन सैयद हैं FIA से, लेफ्टिनेंट कर्नल साद हैं ISI से, मिस्टर वकार निसार हैं IB से, मिस्टर अयाज़ ख़ान हैं FIA से, मिस्टर इमरान हैदर हैं FIA से। अब ये जो कमेटी है, ये जो जॉइंट जो इंक्वायरी टीम है, ये इस सारे मामले की तहकीकात करेगी, इस बात का तयन करेगी कि कौन कौन से पेजेस पर फेसबुक के और कौन कौन से ट्विटर अकाउंट्स को इस्तेमाल किया गया पाकिस्तान फ़ौज पर हमला करने के लिए, पाकिस्तानी फ़ौज को मिलाइन करने के लिए, पाकिस्तानी फ़ौज का मजाक उड़ाने के लिए, उनकी कुर्बानियों की पर हर्जा सराई करने के लिए। और उन तमाम अफराद को ना सिर्फ फिर पकड़ा जाएगा बल्कि उनको कैफरे किरदार तक भी पहुंचाया जाएगा। अब इस सारी सूरत हाल में ये जो डेवलपमेंट्स है ये यकीनी तौर पर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इसी हवाले से राना सनाउल्लाह साहब का भी यही कहना था कि जनाब ये जो मनफी मुहिम चलाई गई है इस के जो असरात हैं वो बहुत ज़्यादा बुरे होंगे। पूरी कौम पाक फ़ौज के शोहदा के साथ खड़ी है। हम तमाम शोहदा को सलाम पेश करते हैं। फ़ौज के ख़िलाफ़ मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले गुमराह हैं। ऐसी गंदी मुहिम चलाने वालों की निशानदेही हो गई है। इमरान नियाज़ी की पार्टी ने फ़ौज के ख़िलाफ़ मनफी मुहिम चलाई है। इस मुहिम से इनकी मुल्क दुश्मनी सामने आती है। अब यहाँ पर भी एक नुक्ता है जिस पर ज़रा हमें गौर करना चाहिए कि यार ये जो तकसीम है इस वक्त, हमारी जो पॉलिटिकल तकसीम है, हमारी ये अब बहुत ज़्यादा गहरी होती चली जा रही है। ये जो प्रो इमरान एंटी इमरान, प्रो नवाज़ एंटी नवाज़, प्रो भुट्टो एंटी भुट्टो, ये जो डिवीज़न है ये अब इस हद तक बढ़ती चली जा रही है कि इसके नतीजे में ज़रा सा एक इस पेट्रोल के ऊपर ज़रा सा भी एक चिंगारी गिरी तो ऐसी खौफनाक आग भड़केगी जिसको कोई नहीं रुकवा सकता। और उसके बाद उनकी तरफ से ये बयान आता है कि जनाब हर एक चीज़ को गद्दारी के साथ जोड़ दो, अरसलान बेटे तुम ये काम कर दो, अरसलान बेटे तुम ये काम कर दो। दूसरी जानिब वहाँ से आते हैं गद्दारी के साथ लिंक कर दो। यहाँ पर हर एक चीज़ को मुल्क दुश्मनी के साथ जोड़ा जा रहा है। मैं इस बात पर वो नहीं कर रहा कि ये जो सोशल मीडिया के ऊपर जो कैंपेन चली है इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। ये कार्रवाई होनी चाहिए, बल्कि ये कार्रवाई बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। ये कार्रवाई लेट की जा रही है। अगर ये कार्रवाई उस वक्त कर ली जाती जब पहली मरतबा इमरान खान साहब के कहने पर लिबर्टी चौक के अंदर और F9 पार्क, इस्लामाबाद, चुरंगी कराची में जब ये नुमाइश चुरंगी कराची में
یہ ہوا تھا، پہلے دن جب عمران خان صاحب اقتدار میں اترے تھے، وہاں پہ پلے کارڈ لے کے لوگ کھڑے تھے جہاں پر بہت ہی زیادہ گندی زبان استعمال کی گئی تھی. پلے کارڈز پر لکھا ہوا تھا کہ کتنے ویڈیو ڈالے لاؤ گے، اتنے ویڈیو ڈالے تمہارے پاس نہیں ہیں، اس قسم کی بے شمار وہاں پر زبان استعمال کی گئی تھی. اگر اس دن پہلے دن جب یہ ٹرینڈ چلے تھے باجوہ صاحب کے خلاف، فوج کے خلاف، اداروں کے خلاف، اگر اسی دن ان کے خلاف ایک مؤثر کریک ڈاؤن کر دیا جاتا، خود حرکت میں آ کر ان تمام لوگوں کو روک دیا جاتا، تو پھر یہ آگے والی تمام چیزیں رک جاتی. اس وقت کی جو ڈھیل ہے وہ یقینی طور پر یہاں تک پہنچے ہیں، یہاں تک وہ حالات اسی وجہ سے آئے ہیں کہ جب وقت تھا کارروائی کرنے کا، اس وقت کارروائی نہیں کی گئی. عمران خان صاحب کو اپنی سیاست کو پیروں پر کھڑا کرنے کا بھرپور طریقے سے موقع دیا گیا. ان کو مکمل طور پر جو سہولت ہے وہ ہر طرح کا بیان بنانے کی، ہر طرح کی بات کرنے کی، نیوٹرلز کے حوالے سے بات کرنے کی، جانور کہنے کی، میر جعفر کہنے کی، میر صادق کہنے کی، ہینڈلر کہنے کی، مسٹر ایکس کہنے کی، مسٹر وائی کہنے کی، ہر ایک چیز کی مکمل طور پر آزادی دی گئی. کسی نے ان کے راستے میں آ کر ان کو کوئی شٹ اپ کال نہیں دی. اگر اس وقت یہ کام کر دیا جاتا تو آج یہ حالات نہ ہوتے. پھر وہ غداری والے لنکس آ گئے. اب یہاں سے دوسری طرف سے ملک دشمنی کا ٹچ آ رہا ہے. اب یہ والی جو ٹچز کی سیاست ہے نا، یہ بنیادی طور پر اس وقت پاکستان کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. یہاں پر جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ ہر ایک موقع کو اپنے لیے ایک نیا رنگ دینے کے لیے استعمال کرتی ہے. انہیں پتہ ہے کہ 10 محرم آ گیا ہے تو ہم موجودہ حکومت کو یزید اور فسطائیت سے تعبیر کریں، اور حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی سیاست کو یزیدیت اور فسطائیت سے تعبیر کرے. اگر اس قسم کی لڑائیاں چلنی ہیں تو پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم نے کس طرح آگے بڑھنا ہے. اب یوم آزادی آ رہا ہے تو ہمیں ہر ایک کو ہم ملک دشمنی کا وہ تاثر دیں، یا پھر عمران خان صاحب تصویریں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر شیئر کریں اور یہ بتائیں کہ جناب میرے جو آباء اجداد تھے انہوں نے گول میز کانفرنس لندن میں شرکت کی تھی. عمران خان صاحب کے جو ان کے وہ تھے ماں کے خالو یا دادا کے بھائی، وہ وہاں پر موجود تھے اور وہ ٹویٹ بھی شیئر کرے. پھر پہلی ٹویٹ ایک آ جائے جناب 2018 میں جس کو وہ دادا کا بھائی کہہ رہے تھے، وہ ماں کا چچا تھا، دوسری مرتبہ خالو تھا. تو وہ پھر ایک نئی کیمپین شروع ہو جاتی ہے. عام نے یقینی طور پر، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ لوگ عمران خان صاحب نے جن کا ذکر کیا وہ پاکستان دشمن عناصر ہیں، یقینی طور پر نہیں. اگر وہ وہاں پر موجود ہے تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن اب یہ چونکہ 14 اگست آ رہی ہے، یوم آزادی آ رہا ہے، ہمیں اب اسلامک ٹچ اور دیگر ٹچز کے ساتھ ساتھ ہمیں اب یہ والا ٹچ بھی دینا ہے کہ دیکھیں جناب ہمارے جو آباء و اجداد تھے وہ قائد اعظم اور علامہ اقبال کے ساتھ بیٹھے تھے. لہٰذا مجھ پر اگر یہ الزام لگایا جائے کہ جناب اس کے اوپر بغاوت کا مقدمہ درج کر دیا جائے تو یہ بالکل غلط ہوگا. بھائی ان چیزوں کا اس کے ساتھ تعلق کوئی نہیں بنتا. وہ وہاں پر موجود تھے، اچھی بات ہے. وہ وہاں پر نہیں تھے تب بھی کوئی بات نہیں. کون سا ہر ایک بندہ وہاں پہ چلا جاتا تھا اس وقت 1932 1930 کے اندر، تو یہ اتنا زیادہ مشکل کام تھا. لیکن چونکہ یہ ٹچ دینا مقصود تھا لہٰذا یہ ٹچ دیا، بڑا بھرپور طریقے سے ٹچ دیا. پھر سوشل میڈیا پر رد عمل آیا اگلوں نے، تو پھر وہ آباء و اجداد کی پچھلی 7 نسلیں نکال کے رکھ دی. وہ کوئی شیئر کر رہا ہے جناب ویکیپیڈیا کے، جناب بتائیں یہ جو نام موجود ہیں، یہ جو نام آپ نے بتائے ہیں زمان صاحب کا اور جہانگیر خان کا، یہ اس لسٹ میں کہاں پہ ہیں جنہوں نے گول میز کانفرنس میں شرکت کی؟ لوگوں نے تو وہ لسٹیں نکال کے سوشل میڈیا پر لگا دیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے خود اپنے لیے ایک کنٹروورسی کریٹ کرتے ہیں اور پھر اس کنٹروورسی کی بیس کے اوپر اپنا جو ڈسکشن میں لا کر خود کو میڈیا کے اندر ان کرنے کی جو ایک اسٹریٹجی ہے، یہ صرف وہ اسٹریٹجی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ بھائی ایک جگہ پر بریک لگائیں، کچھ جو رولز آف دی گیمز ہیں وہ بنائیں، اور رولز آف دی گیمز بنانے کے بعد آپ جو ہے وہ اگلا کوئی کام کریں. ادروائز یہ اس قسم کی جو گھٹیا مہمیں ہیں یہ چلتی رہیں گی، تنقید ہوتی رہے گی، اس طریقے کی میڈیا بیشنگ ہوتی رہے گی، ٹرولنگ چلتی رہے گی. کسی کا بھی کوئی ماں باپ بہن بھائی محفوظ نہیں ہوگا. ہم ایک بات کر دیتے ہیں جناب، نیچے آگے ایسی ایسی بات کرتے ہیں جس پر لیکن کوئی نہ کوئی روک ٹوک تو ہونی چاہیے. آزادی رائے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اگلے کے گریبان میں ہاتھ ڈال دیں. آزادی اظہار کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی لاجک، اپنی دلیل پیش کریں بنسبت اس کے
کہ جب آپ کے پاس دلیل ختم ہو جائے تو آپ گالی اور گالم گلوچ بریگیڈ کا حصہ بنیں اور دھڑا دھڑ گالیوں کی بھرمار کر دیں. اس رویے کی حوصلہ شکنی ضروری ہے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.